ये फोरम में पहुंचे हैं। वज़ीर आज़म की फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का तुर्कमानिस्तान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा। अशकाबाद में वज़ीर आज़म मौजूद हैं। तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से फोरम में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म की फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। अहम खबर आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के दौरे का अहवाल। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ तुर्कमानिस्तान में मौजूद हैं। तुर्कमानिस्तान के दारुल हुकूमत अशकाबाद में आज तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से आलमी फोरम में शिरकत कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। इस हवाले से आपको आगाह करेंगे कि अशकाबाद के मकाम पर 1998 में ये यादगार जो है वो तामीर की गई। दीगर आलमी रहनुमा भी इस वक्त आप बराह रास्त मनाज़िर में देख सकते हैं। तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान और दीगर के साथ इस वक्त खुशगवार जुमलों का तबादला हो रहा है। तमाम सरबराहान मुमलिकत हुकूमत का जो इस वक्त इस आलमी फोरम में मौजूद हैं। तुर्कमानिस्तान की मुस्तकिल गैर जानिबदारी परमानेंट न्यूट्रलिटी की पॉलिसी की अलामत है, जो 1995 में अक़वाम मुत्तहिदा ने तस्लीम की थी। ये तुर्कमानिस्तान का सबसे मशहूर और सबसे पहचाना जाने वाला मोनूमेंट है। इस वक्त आप देख सकते हैं बराह रास्त ये मंजर, जिसमें वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ दीगर आलमी रहनुमाओं के साथ यहाँ पर मौजूद हैं और तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से फोरम में तकरीब के सिलसिले में शिरकत कर रहे हैं। तमाम रहनुमाओं की इस वक्त आमद और आपस में खुशगवार जुमलों का तबादला। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस वक्त आलमी रहनुमाओं के हमराह खुशगवार जुमलों का तबादला करते हुए यहाँ पर मौजूद हैं और 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से इस आलमी फोरम में शिरकत कर रहे हैं। ये फोरम इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसमें मुख्तलिफ अहम अमूर पर बाहमी सतह पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस वक्त यादगार गैर जानिबदारी तुर्कमानिस्तान की तरफ गामजन हैं और इस सिलसिले में मुनक़्क़िद किए जाने वाले आलमी फोरम में भी शिरकत होंगे। दीगर आलमी रहनुमा भी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के हमराह हैं। रूस के सदर भी इस तकरीब में शरीक होंगे। साथ साथ तुर्कमानिस्तान के सदर भी यहाँ पर मौजूद हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुशगवार जुमलों के साथ तबादला ख्याल हुआ है। इन तमाम आलमी रहनुमाओं के साथ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की यादगार गैर जानिबदारी पर आमद की ये मनाजिर बराह रास्त हम आपको पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा तुर्कमानिस्तान दो तरफ़ा ताल्लुक़ात और बाहमी तौर पर तिजारत के हुजम के फ़रोग़ के साथ साथ अवामी सतह पर ताल्लुक़ात में इजाफ़े के हवाले से भी अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। यादगार गैर जानिबदारी तुर्कमानिस्तान की मुस्तकिल न्यूट्रल पॉलिसी के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं कि ये यादगार इंतहाई अहमियत की हामिल है। इसे मरकज़ी अहमियत हासिल आइडेंटिफिकेशन ऑफ तुर्कमानिस्तान के हवाले से, जिसे रिकॉग्नाइज़ किया गया था यूनाइटेड नेशंस की जानिब से, और इस यादगार को मरकज़ी अहमियत हासिल है। और तुर्कमानिस्तान की इसी 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से आज के इस फोरम का इनेकाद किया गया है। तुर्कमानिस्तान के दारुल हुकूमत अशकाबाद में 2 रोज़ा दौरा है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का। इस वक्त आप इस तकरीब के मनाज़िर बराह रास्त देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की स्क्रीन पर। नाज़िर आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। वज़ीर आज़म का दौरा है तुर्कमानिस्तान अशकाबाद में इस वक्त वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से मोनूमेंट पर पहुँचे हैं आलमी रहनुमाओं के साथ। तुर्कमानिस्तान के दारुल हुकूमत अशकाबाद की ये मनाजिर आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। इस तकरीब में आप देख सकते हैं तुर्कमानिस्तान के सदर सरदार बर्दी मोहम्मदोव हैं, रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन हैं, तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान, इसके साथ साथ दीगर आलमी रहनुमा
यहाँ पर मौजूद हैं। रवायती अंदाज में खूबसूरत दस्ता फूल लेकर इस मॉन्यूमेंट की जानिब बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इस यादगार पर आमद के वक्त वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की दीगर आलमी रहनुमाओं के साथ बड़े खुशगवार मूड में अच्छे जुमलों का तबादला और तमाम आलमी रहनुमा इस मॉन्यूमेंट पर इस वक्त पहुँच चुके हैं, जिसके सिलसिले में आज इस आलमी फोरम का इनेकाद किया जा रहा है। पाकिस्तान के हवाले से अगर बात करें तो पाकिस्तान और तुर्कमानिस्तान के दरमियान बाहमी गहरे रवाबित हैं, जिनका हजम न सिर्फ तिजारत के एतबार से इंतहाई अहमियत का हामिल है, बल्कि इन ताल्लुकात में वसअत अवामी राबतों के फ़रोग़ के तौर पर भी देखी जा सकती है। यहाँ पर इस वक्त फूल रखने की तकरीब जो है वो आप देख सकते हैं, मुख्तलिफ़ आलमी रहनुमाओं की जानिब से अक़ीदत का इजहार किया जा रहा है। तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तक़िल गैर जानिबदार की सालगिरह के हवाले से ये मॉन्यूमेंट है और यहाँ पर इस फोरम में शिरकत कर रहे हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। दीगर आलमी रहनुमाओं के हमरा वज़ीर आज़म के इस फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें भी शेड्यूल है। पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी ताल्लुक़ात के सिलसिले में इस तरह के जो अहमियत के हामिल बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म्स हैं वो यकीनी तौर पर इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, जिसमें मुख्तलिफ़ ममलिकत के सरबराहान हुकूमत से बातचीत करने के मौके मुयस्सर होते हैं और दो तरफ़ा ताल्लुक़ात जो होते हैं मुख्तलिफ़ ममालिक के माबैन उनको फ़रोग़ देने के हवाले से इस तरह के जो बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म्स हैं उन्हें तज्ज़ियाकार अहमियत का हामिल करार देते हैं। और तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तक़िल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से मुनक़दा इस आलमी फ़ोरम को भी गैर मामूली अहमियत हासिल है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का तुर्कमानिस्तान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा और इस वक्त अशगाबाद के ये मनाज़िर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अक़ीदत और एहतराम का इजहार किया जा रहा है, फूल रखे जा रहे हैं इस मॉन्यूमेंट पर और मुख्तलिफ़ ममालिक के सरबराहान मुमलिकत हुकूमत इस वफ़द के तौर पर जो है यहाँ पर मौजूद हैं और इसके अलावा मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली जो अहम शख्सियात हैं वो भी इस वफ़द में शामिल हैं और ग्रुप्स की सूरत में जो है वो यहाँ पर इनकी आमद हो रही है और बड़े खूबसूरत बुकेज़ जो हैं इन्होंने रखे हुए हैं, गुलदस्ते यहाँ पर रखे जा रहे हैं इस मॉन्यूमेंट पर और मजमूई तौर पर जो है मुख्तलिफ़ ममालिक के जो सरबराहान मुमलिकत हुकूमत और मुख्तलिफ़ ममालिक की नुमाइंदगी करते हुए इस अक़ीदत का इजहार किया जा रहा है। तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तक़िल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से मुनक़दा ये फोरम और इस वक्त मॉन्यूमेंट पर मौजूद हैं मुख्तलिफ़ ममालिक के सरबराहान मुमलिकत हुकूमत, जिनमें वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपने दौरा तुर्कमानिस्तान के सिलसिले में इस वक्त अशगाबाद में मौजूद हैं और इससे पहले तुर्कमानिस्तान के सदर बर्दी मोहम्मदोव से भी उनकी मुलाकात हुई है और उन्होंने मुबारकबाद भी दी थी गैर जानिबदारी की इस 30वीं सालगिरह पर मेज़बान सदर सरदार बर्दी मोहम्मदोव को और दो तरफ़ा ताल्लुक़ात, तिजारती और इक़्तिसादी रवाबित को मजबूत बनाने के हवाले से भी अज़्म का इजहार किया था। साथ ही साथ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ईरान इसराइल जंग के दौरान पाकिस्तानी शहरियों की बाहिफाजत वतन वापसी में ताउन पर भी मेज़बान सदर सरदार बर्दी मोहम्मदोव का शुक्रिया भी अदा किया और उनको आइंदा बरस पाकिस्तान के सरकारी दौरे की दावत भी दी। इस वक्त आप देख सकते हैं ये मंज़र इस आलमी प्लेटफॉर्म से बराह रास्त तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से इस मॉन्यूमेंट पर इस वक्त ये तकरीब का आगाज़ है और इस मॉन्यूमेंट को आप इस वक्त देख भी सकते हैं। 3 सतूनों पर मुश्तमिल है ये मॉन्यूमेंट और इस मॉन्यूमेंट को मरकज़ी अहमियत हासिल है, रिकगनाइज्ड है ये बाकायदा तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से और मुख्तलिफ़ ममालिक के जो सरबराहान मुमलिकत हुकूमत हैं उनकी जानिब से अक़ीदत का इजहार किया जा रहा है और फूल रखे जा रहे हैं इस मॉन्यूमेंट पर और साथ साथ मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली जो अहम शख्सियात हैं वो भी अपने ग्रुप्स के हमरा वफूद की सूरत में और मुख्तलिफ़ ममालिक के जो सरबराहान मुमलिकत हुकूमत हैं वो अपने मुल्क की नुमाइंदगी वफूद की सूरत में बुकेज़ पकड़े हुए, गुलदस्ते हाथों में लिए इस मॉन्यूमेंट की जानिब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं और अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हुए इस मॉन्यूमेंट पर फूल रख रहे हैं। मॉन्यूमेंट इस वक्त आप देख सकते हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ की स्क्रीन पर बराह रास्त और इस वक्त मजमूई तौर पर जो एक बड़े वफ़द की सूरत में यहाँ पर आपको अफराद नज़र आ रहे हैं। इनमें मुख्तलिफ़ ममालिक के जो सरबराहान मुमलिकत हुकूमत हैं वो भी शामिल हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ
پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اس مونومنٹ کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے کہ ترکمانستان کی مستقل غیر جانبداری یعنی کہ پرماننٹ نیوٹرلٹی کی پالیسی کی علامت ہے، اور 1995 میں اقوام متحدہ نے اس مونومنٹ کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ تسلیم کیا، اور ترکمانستان کا یہ سب سے مشہور اور سب سے پہچانا جانے والا مونومنٹ ہے۔ اور ترکمانستان جو سیاحت کی غرض سے نکلتے ہیں وہ اس مونومنٹ کو ترجیحاً وزٹ کرتے ہیں، یہاں کا دورہ کرتے ہیں، اور یہاں پر پہنچ کر جو ہے وہ اس اہم مقام کی جو ہے وہ ضرور سیر کرتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے کہ ترکمانستان کی جو مونومنٹ ہے، اس کی جو ساخت ہے بنیادی طور پر یہ 3 ستونوں پر کھڑی ایک شاندار ٹاور نما عمارت ہے جو ترکمن ٹرائیپوڈ بھی کہلاتی ہے، اور اس ترکمن ٹرائیپوڈ کی انٹرنیشنل آئیڈینٹیفیکیشن ہے، اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ ٹاور کے اوپر ایک سنہری مجسمہ بھی نصب کیا گیا ہے ترکمانستان کے سابق صدر سفر مراد نیازوف کا، جو سورج کی سمت روزانہ گھومتا ہے۔ عوامی دباؤ کے بعد 2010 میں یہ مجسمہ ہٹا کر ایک علیحدہ پارک میں منتقل کر دیا گیا، مگر جو مونومنٹ ہے اب بھی اپنی اصل حیثیت میں یہاں پر موجود ہے، اور رات کے وقت یہ جو یادگار ہے یہ روشن ہوتی ہے اور شہر کا سب سے نمایاں لینڈ مارک سمجھا جاتا ہے، جو رات کے اندھیرے میں چمکتے ہوئے اسے دور سے دیکھا جا سکتا ہے شہر کے مختلف علاقوں سے، اور ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی ہم گاہے گاہے آپ کے ساتھ اس ٹاور کی جو تصویر ہے، اس کی جو حیت ہے، اس کی جو شکل ہے وہ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف ممالک کے جو سربراہان مملکت و حکومت ہیں یہاں پر اس یادگار پر، اس مونومنٹ پر جو ہے وہ موجود ہیں، اور پھول رکھے جا رہے ہیں اور گلدستے رکھ کر اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ ارائیول کے مناظر ہیں آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں براہ راست، جس میں ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد میں ترک صدر رجب طیب اردوان، روس کے صدر ولادیمیر پوٹن، ترکمانستان کے میزبان صدر سردار بردی محمدوف اور دیگر عالمی رہنما یہاں پر موجود تھے، اور ان کی ارائیول جب ہوئی تھی، جب ان کی آمد ہوئی تھی اس مونومنٹ پر، تو اس وقت کے یہ مناظر آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں، جس میں میزبان صدر کے ساتھ دیگر سربراہان مملکت و حکومت پھول رکھنے کے لیے اس یادگار کی جانب بڑھ رہے تھے، اور خوشگوار جملوں کا تبادلہ ہوا ان تمام اہم شخصیات کے مابین، اور بین الاقوامی سطح پر قیام امن کے حوالے سے، معاشی تعلقات کو فروغ دینے کے حوالے سے، باہمی روابط کو بڑھانے کے حوالے سے، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کو مزید وسعت دینے کے حوالے سے، اس طرح کے جو عالمی پلیٹ فارمز ہیں وہ مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں ان کے درمیان ملاقاتوں کے مواقع فراہم کرتے ہوئے انتہائی اہمیت کے حامل قرار دیے جاتے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں وہ وفود کی صورت میں، اور خاص طور پر پھر وہاں کے جو مقامی اہم شعبہ جات ہیں ان کے جو سربراہان ہیں اور نمایاں حیثیت رکھنے والے جو اہم شخصیات ہیں وفود کی صورت میں یہاں پر موجود ہیں، اور گلدستے رکھ کر جو ہے وہ عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اور اس وقت آپ نے ایک جھلک دیکھی ہے اس ٹاور کی، اس مونومنٹ کی، کہ جس کو مرکزی حیثیت حاصل ہے ترکمانستان کی آئیڈینٹیفیکیشن کے حوالے سے، اور ساتھ ہی ساتھ ترکمانستان کی جو 30 سال کی مستقل غیر جانبداری ہے اس حوالے سے اس پلیٹ فارم پر آج اس سالگرہ کا جو انعقاد کیا جا رہا ہے، اور اسی سلسلے میں اس عالمی فورم کا بھی انعقاد کیا جا رہا ہے، جس میں مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ وزیر اعظم کی بھی فورم میں شرکت، عالمی رہنماؤں سے 2 طرفہ ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں۔ اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے اس دورے کو وزیر اعظم کے، ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد کے یہ مناظر آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ترکمانستان کے صدر سردار بردی محمدوف سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ملاقات بھی ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ترکمانستان کی مستقل غیر جانبداری کی 30ویں سالگرہ پر میزبان صدر سردار بردی محمدوف کو مبارکباد دی۔ 2 طرفہ تعلقات کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے میزبان صدر کے ساتھ تجارتی روابط کو بھی فروغ دینے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا، اقتصادی روابط کو مزید مستحکم اور مضبوط بنانے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ایران اسرائیل جنگ کے دوران پاکستانی شہریوں کی بحفاظت وطن واپسی میں تعاون پر بھی شکریہ ادا کیا۔ ترکمانستان کے صدر سردار بردی محمدوف کو بھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے آئندہ برس پاکستان کے سرکاری دورے کی بھی دعوت دی گئی۔
آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں یہ مناظر ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد سے، اور یہ ویژولز آپ دیکھ رہے ہیں یہ کچھ دیر پہلے کے ہیں جب یہ تمام عالمی رہنما اور اہم شخصیات جو ہیں اس غیر مستقل غیر جانبداری کی جو سالگرہ ہے اس سلسلے میں مونومنٹ پر ان کی جو ارائیول ہوئی تھی وہ مناظر آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں، جس میں خوشگوار موڈ کے ساتھ جو اچھے جملوں کا تبادلہ اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر رہنماؤں سے دو طرفہ ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں۔ پاکستان کے بین الاقوامی تعلقات کے سلسلے میں اس طرح کے جو اہمیت کے حامل بین الاقوامی پلیٹ فارمز ہیں وہ یقینی طور پر انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، جس میں مختلف مملکت کے سربراہان حکومت سے بات چیت کرنے کے موقع میسر ہوتے ہیں، اور دو طرفہ تعلقات جو ہوتے ہیں مختلف ممالک کے مابین ان کو فروغ دینے کے حوالے سے اس طرح کے جو بین الاقوامی پلیٹ فارمز ہیں انہیں تجزیہ کار اہمیت کا حامل قرار دیتے ہیں، اور ترکمانستان کی 30 سالہ مستقل غیر جانبداری کی سالگرہ کے حوالے سے منعقدہ اس عالمی فورم کو بھی غیر معمولی اہمیت حاصل ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا ترکمانستان کا 2 روزہ سرکاری دورہ، اور اس وقت اشخاباد کے یہ مناظر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ عقیدت اور احترام کا اظہار کیا جا رہا ہے، پھول رکھے جا رہے ہیں اس مونومنٹ پر، اور مختلف ممالک کے سربراہان مملکت حکومت اس وفد کے طور پر جو ہے یہاں پر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی جو اہم شخصیات ہیں وہ بھی اس وفد میں شامل ہیں، اور گروپس کی صورت میں جو ہے وہ یہاں پر ان کی آمد ہو رہی ہے، اور بڑے خوبصورت بکیز جو ہیں انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، گلدستے یہاں پہ رکھے جا رہے ہیں اس مونومنٹ پر، اور مجموعی طور پر جو ہے مختلف ممالک کے جو سربراہان مملکت حکومت اور مختلف ممالک کی نمائندگی کرتے ہوئے اس عقیدت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ ترکمانستان کی 30 سالہ مستقل غیر جانبداری کی سالگرہ کے حوالے سے منعقدہ یہ فورم، اور اس وقت مونومنٹ پر موجود ہیں مختلف ممالک کے سربراہان مملکت حکومت، جن میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اپنے دورہ ترکمانستان کے سلسلے میں اس وقت اشخاباد میں موجود ہیں، اور اس سے پہلے ترکمانستان کے صدر بردی محمدوف سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے مبارکباد بھی دی تھی غیر جانبداری کی اس 30ویں سالگرہ پر میزبان صدر سردار بردی محمدوف کو، اور دو طرفہ تعلقات، تجارتی اور اقتصادی روابط کو مضبوط بنانے کے حوالے سے بھی عزم کا اظہار کیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ایران اسرائیل جنگ کے دوران پاکستانی شہریوں کی بحفاظت وطن واپسی میں تعاون پر بھی میزبان صدر سردار بردی محمدوف کا شکریہ بھی ادا کیا، اور ان کو آئندہ برس پاکستان کے سرکاری دورے کی دعوت بھی دی۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں یہ منظر اس عالمی پلیٹ فارم سے براہ راست ترکمانستان کی 30 سالہ مستقل غیر جانبداری کی سالگرہ کے حوالے سے اس مونومنٹ پر اس وقت یہ تقریب کا آغاز ہے، اور اس مونومنٹ کو آپ اس وقت دیکھ بھی سکتے ہیں۔ 3 ستونوں پر مشتمل ہے یہ مونومنٹ، اور اس مونومنٹ کو مرکزی اہمیت حاصل ہے، ریکگنائزڈ ہے یہ باقاعدہ طور پر اقوام متحدہ کی جانب سے، اور مختلف ممالک کے جو سربراہان مملکت حکومت ہیں ان کی جانب سے عقیدت کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور پھول رکھے جا رہے ہیں اس مونومنٹ پر، اور ساتھ ساتھ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی جو اہم شخصیات ہیں وہ بھی اپنے گروپس کے ہمراہ وفود کی صورت میں، اور مختلف ممالک کے جو سربراہان مملکت حکومت ہیں وہ اپنے ملک کی نمائندگی وفود کی صورت میں بکیز پکڑے ہوئے، گلدستے ہاتھوں میں لیے اس مونومنٹ کی جانب بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور عقیدت اور محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس مونومنٹ پر پھول رکھ رہے ہیں۔ مونومنٹ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اسکرین پر براہ راست، اور اس وقت مجموعی طور پر جو ایک بڑے وفد کی صورت میں یہاں پر آپ کو افراد نظر آ رہے ہیں، ان میں مختلف ممالک کے جو سربراہان مملکت حکومت ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اس مونومنٹ کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے کہ ترکمانستان کی مستقل غیر جانبداری یعنی کہ پرماننٹ نیوٹرلٹی کی پالیسی کی علامت ہے، اور 1995 میں اقوام متحدہ نے اس مونومنٹ کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ تسلیم کیا، اور ترکمانستان کا یہ سب سے مشہور اور سب سے پہچانا جانے والا مونومنٹ ہے، اور ترکمانستان جو سیاحت کی غرض سے نکلتے ہیں وہ اس مونومنٹ کو ترجیحاً وزٹ کرتے ہیں، یہاں کا دورہ کرتے ہیں، اور یہاں پر پہنچ کر جو ہے وہ اس اہم مقام کی جو ہے وہ ضرور سیر کرتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے کہ ترکمانستان کی جو مونومنٹ ہے اس کی جو ساخت ہے بنیادی طور پر یہ 3 ستونوں پر کھڑی ایک شاندار ٹاور نما عمارت ہے جو ترکمن ٹرائیپوڈ بھی کہلاتی ہے، اور اس ترکمن ٹرائیپوڈ کی
انٹرنیشنل آئیڈینٹیفیکیشن ہے اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ ٹاور کے اوپر ایک سنہری مجسمہ بھی نصب کیا گیا ہے۔ ترکمانستان کے سابق صدر سفر مراد نیازوف کا جو سورج کی سمت روزانہ گھومتا ہے۔ عوامی دباؤ کے بعد 2010 میں یہ مجسمہ ہٹا کر ایک علیحدہ پارک میں منتقل کر دیا گیا، مگر جو مونومنٹ ہے اب بھی اپنی اصل حیثیت میں یہاں پر موجود ہے اور رات کے وقت یہ جو یادگار ہے یہ روشن ہوتی ہے اور شہر کا سب سے نمایاں لینڈ مارک سمجھا جاتا ہے۔ جو رات کے اندھیرے میں چمکتے ہوئے اسے دور سے دیکھا جا سکتا ہے شہر کے مختلف علاقوں سے، اور ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی ہم گاہے آپ کے ساتھ اس ٹاور کی جو تصویر ہے، اس کی جو حیت ہے، اس کی جو شکل ہے وہ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف ممالک کے جو سربراہان مملکت و حکومت ہیں یہاں پر اس یادگار پر، اس مونومنٹ پر جو ہے وہ موجود ہیں اور پھول رکھے جا رہے ہیں اور گلدستے رکھ کر اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ ارائیول کے مناظر ہیں آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں براہ راست، جس میں ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد میں ترک صدر رجب طیب اردوان، روس کے صدر ولادیمیر پوٹن، ترکمانستان کے میزبان صدر سردار بردی محمدوف اور دیگر عالمی رہنما یہاں پر موجود تھے، اور ان کی ارائیول جب ہوئی تھی، جب ان کی آمد ہوئی تھی اس مونومنٹ پر، تو اس وقت کے یہ مناظر آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں، جس میں میزبان صدر کے ساتھ دیگر سربراہان مملکت و حکومت پھول رکھنے کے لیے اس یادگار کی جانب بڑھ رہے تھے اور خوشگوار جملوں کا تبادلہ ہوا ان تمام اہم شخصیات کے مابین، اور بین الاقوامی سطح پر قیام امن کے حوالے سے، معاشی تعلقات کو فروغ دینے کے حوالے سے، باہمی روابط کو بڑھانے کے حوالے سے، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کو مزید وسعت دینے کے حوالے سے، اس طرح کے جو عالمی پلیٹ فارمز ہیں وہ مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں ان کے درمیان ملاقاتوں کے مواقع فراہم کرتے ہوئے انتہائی اہمیت کے حامل قرار دیے جاتے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں وہ وفود کی صورت میں، اور خاص طور پر پھر وہاں کے جو مقامی اہم شعبہ جات ہیں ان کے جو سربراہان ہیں اور نمایاں حیثیت رکھنے والے جو اہم شخصیات ہیں وفود کی صورت میں یہاں پر موجود ہیں اور گلدستے رکھ کر جو ہے وہ عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اور اس وقت آپ نے ایک جھلک دیکھی ہے اس ٹاور کی، اس مونومنٹ کی، کہ جس کو مرکزی حیثیت حاصل ہے ترکمانستان کے آئیڈینٹیفیکیشن کے حوالے سے، اور ساتھ ہی ساتھ ترکمانستان کی جو 30 سال کی مستقل غیر جانبداری ہے اس حوالے سے اس پلیٹ فارم پر آج اس سالگرہ کا جو انعقاد کیا جا رہا ہے، اور اسی سلسلے میں اس عالمی فورم کا بھی انعقاد کیا جا رہا ہے، جس میں مختلف ممالک کے جو سربراہان ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ وزیر اعظم کی بھی فورم میں شرکت، عالمی رہنماؤں سے دو طرفہ ملاقاتیں بھی شیڈیول ہیں۔ اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے اس دورے کو وزیر اعظم کے۔ ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد کے یہ مناظر آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ترکمانستان کے صدر سردار بردی محمدوف سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ملاقات بھی ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ترکمانستان کی مستقل غیر جانبداری کی 30ویں سالگرہ پر میزبان صدر سردار بردی محمدوف کو مبارکباد دی۔ دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے میزبان صدر کے ساتھ تجارتی روابط کو بھی فروغ دینے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ اقتصادی روابط کو مزید مستحکم اور مضبوط بنانے کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ایران اسرائیل جنگ کے دوران پاکستانی شہریوں کی بحفاظت وطن واپسی میں تعاون پر بھی شکریہ ادا کیا۔ ترکمانستان کے صدر سردار بردی محمدوف کو بھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے آئندہ برس پاکستان کے سرکاری دورے کی بھی دعوت دی گئی۔ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں یہ مناظر ترکمانستان کے دارالحکومت اشخاباد سے، اور یہ ویژولز آپ دیکھ رہے ہیں یہ کچھ دیر پہلے کے ہیں جب یہ تمام عالمی رہنما اور اہم شخصیات جو ہیں اس مستقل غیر جانبداری کی جو سالگرہ ہے اس سلسلے میں مونومنٹ پر ان کی جو ارائیول ہوئی تھی وہ مناظر آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں، جس میں خوشگوار موڈ کے ساتھ جو اچھے جملوں کا تبادلہ اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جو وہ آگے بڑھتے ہوئے عالمی رہنما ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے اس یادگار پر پہنچے، اور انہوں نے عقیدتاً یہاں پر پھول رکھے، اور ساتھ ساتھ پھر یہ ہے کہ مختلف جو شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی وہاں کی مقامی شخصیات ہیں وہ بھی ان وفود میں شریک ہیں، اور آج مجموعی طور پر مرکزی
अहमियत और हैसियत हासिल है इस मोनूमेंट को कि आज इसी सिलसिले में जिस बुनियादी नुक्ता नज़र को मलहूज़ खातिर रखते हुए इस मोनूमेंट को तामीर किया गया, ये उसी मोनूमेंट की जो है वो सालगिरह आज मनाई जा रही है। जो एक डिटर्मिनेशन है, इसके पीछे जो एक अज़्म है वो गैर जानिबदारी है, और इस गैर जानिबदारी को 30 साल हो चुके हैं, और 30 साल इसी मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से इस फोरम पर जो है इस अहम तकरीब का इनेकाद किया गया है, जिसमें वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी शरीक हैं और पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। कुछ हैयत के हवाले से, इसकी तारीख़ के हवाले से, इसकी अहमियत के हवाले से भी आपको आगाह करेंगे कि मुस्तकिल गैर जानिबदारी की ये जो यादगार है, ये अशकाबाद के मकाम पर तामीर की गई थी सन 1998 में, और तुर्कमानिस्तान की मुस्तकिल गैर जानिबदारी यानी कि परमानेंट न्यूट्रलिटी की पॉलिसी की अलामत है, जो 1995 में अक़वाम मुत्तहिदा ने भी तस्लीम की। और साथ ही साथ तुर्कमानिस्तान के हवाले से आपको आगाह करेंगे कि एक लैंडमार्क है ये, और आइकन है कि तुर्कमानिस्तान का सबसे जो मशहूर है और सबसे पहचाना जाने वाला मोनूमेंट है। और इसकी जो साख्त है, यानी कि जो इसका स्ट्रक्चर है और इसकी फिर तामीर है, ये 3 सतूनों पर खड़ी एक शानदार टावर नुमा इमारत है, जो तुर्कमन ट्राइपॉड भी कहलाती है। और इसकी जो खसूसियात हैं, टावर के ऊपर एक सुनहरी मुजस्मा इससे पहले जो है वो नस्ब था, अब यह मुजस्मा उतार कर इसको हटा कर जो है एक और जगह पे इसको मुंतकिल किया गया है, लेकिन अपनी असल हैयत में ये टावर मौजूद है। और इसकी जो हाइट है, यानी कि इसकी जो ऊंचाई है, वो अशकाबाद के मुख्तलिफ इलाकों से इसको बराह रास्त जो है वो देखा जा सकता है, मुशाहिदा किया जा सकता है। बिलखुसूस रात के वक्त ये यादगार जो है वो नुमायां तौर पर रोशन होती है, और शहर का सबसे नुमायां और लैंडमार्क जो है वो इसको समझा जाता है। यहाँ पे आपको आगाह करेंगे कि इस टावर के ऊपर जो सुनहरी मुजस्मा नस्ब था, वो तुर्कमानिस्तान के साबिक सदर सफ़र मुराद नियाज़ोव का था, और ये सूरज की सिमत रोज़ाना घूमता था। ये इसकी एक खसूसियत थी, जिसे बाद में इस मुजस्मे को जो है वो दूसरी जगह पे नस्ब किया गया, लेकिन इसके बावजूद जो टावर है वो अपनी असल हैसियत और हैयत में मौजूद है, और एक लैंडमार्क है अशकाबाद का। और अशकाबाद जाने वाले जो तमाम टूरिस्ट हैं, दुनिया भर से आने वाले, वो इस मकाम को तरजीहन प्रेफर करते हैं विज़िट करना। और आज इसी मकाम पर जो है इस अहम प्लेटफॉर्म का जो है वो इनेकाद किया गया है, इस अहम तकरीब का इनेकाद किया गया है, जिसमें फूल रखे जा रहे हैं, गुलदस्ते जो हैं वो पेश किए जा रहे हैं, और मुख्तलिफ ममालिक के जो सरबराहान मुमलिकत व हुकूमत इस तकरीब में शरीक हैं। यहाँ पर उन्होंने वफूद की सूरत में भी जो है वो अपनी अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हुए फूल रखे हैं। तुर्कमानिस्तान के दारुल हुकूमत अशकाबाद से ये मनाज़िर आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं, जिसमें तुर्कमानिस्तान के मेज़बान सदर सरदार बर्दी मोहम्मदोव, रूसी के सदर व्लादिमीर पुतिन, तुर्की के सदर रजब तय्यब एर्दोगान, और इसके अलावा दीगर आलमी रहनुमा भी शरीक हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी इस अहम प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं और पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का भरपूर और वालिहाना इस्तकबाल किया गया जब तुर्कमानिस्तान पहुँचे, और साथ ही साथ वहाँ पर मौजूद जो है वो भरपूर इस्तकबाल